अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल तरफ खान व्लॉग्स। आई होप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप में से बहुत सारे लोगों को याद होगा कि आज से 4 महीने पहले मैंने अपना एक व्लॉग अपलोड किया था जिसमें मैंने आप लोगों के साथ अपनी डिप्रेशन और एंग्जाइटी के बारे में बहुत डिटेल में डिस्कस किया था, और सूरह रहमान से मैंने किस तरह अपने डिप्रेशन और एंग्जाइटी को सॉल्व किया, ये भी मैंने आपके साथ व्लॉग में बहुत डिटेल के साथ शेयर किया था। अगर आप लोगों ने ये व्लॉग अब तक नहीं देखा तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ, आप लोग ज़रूर देखिएगा। सूरह रहमान वाला व्लॉग जब मैंने आप लोगों के लिए अपलोड किया था ना, उस वक्त मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में और एंग्जाइटी में थी और काफ़ी दिनों से थी। तो जब मैंने वो व्लॉग अपलोड किया और जिस तरह से आप लोगों ने सब ने मुझे उस पर रेस्पॉन्ड किया, मुझे इतनी ज़्यादा खुशी हुई। और सबसे ज़्यादा खुशी की बात पता है क्या थी? सबसे ज़्यादा खुशी की बात ये थी कि मेरी तरफ से एक पॉजिटिव मैसेज सबको गया, और मेरी बहुत सारी बहनों ने सूरह रहमान वाले व्लॉग में की गई मेरी सारी बातों के साथ रिलेट किया। और मेरे लिए सबसे ज़्यादा खुशी की बात ये थी कि इस मॉडर्न दौर में जहाँ ग्लैमरस व्लॉग्स लोगों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, वहाँ मेरे एक सिंपल से व्लॉग ने बहुत ज़्यादा लोगों को अट्रैक्ट किया। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि पैसा, लग्जरीज़, ये सब खुशियों का ज़ामिन है। शायद उनके पास ये चीज़ें नहीं होती तो उनको ऐसा फ़ील हो रहा होता है, हालांकि ऐसा हरगिज़ भी नहीं है। आज के इस दौर में अगर आपको कोई बीमारी नहीं है ना, और आपको कोई तकलीफ़ नहीं है, देन यू आर द हैप्पीएस्ट, यू आर द रिचेस्ट एंड यू आर द लकीस्ट मैन ऑफ दिस वर्ल्ड। बिकॉज़ इन सारी बातों का एहसास मुझे तब हुआ जब 2 महीने पहले मुझे कुछ फ़िज़िकल सिम्टम्स आने लगे। मुझे लगा शायद मुझे कुछ एलर्जिकल इशू हुआ है, बट जब मुझे कुछ सीरियस किस्म के फ़िज़िकल सिम्टम्स आने शुरू हुए, देन आई वेंट टू द डॉक्टर। उन्होंने मुझे काफ़ी ज़्यादा ब्लड टेस्ट लिख दी, और मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा टेस्ट बचा हो जो उन्होंने मेरा ना करवाया हो। खैर, इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊँगी, बस जो मेरा असल पर्पज़ है वही मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगी। तो उन तमाम दिनों में ना मैं बहुत ज़्यादा टेंशन और एंग्जाइटी में चली गई थी। अच्छा, मुझे लगता था कि जैसे बस मेरी लाइफ ख़त्म होने वाली है। शादीशुदा ख़वातीन ख़ास तौर पर जो बच्चों की माएँ हैं वो मेरी इन बातों से लाजमी रिलेट करेंगी, क्योंकि एक माँ जब बीमार होती है ना, तो शायद उसको अपनी सेहत की, अपनी बीमारी की इतनी फ़िक्र नहीं होती जितनी इस बात की फ़िक्र होती है कि अगर वो बीमार हो गई तो उसके बच्चों का क्या होगा। अभी मैं अपनी बीमारी और अपनी तकलीफ़ के गम से नहीं निकली थी कि एक और गम मुझ पर आन गिरा, और वो ये था कि मेरी यूट्यूब चैनल की रीच बिल्कुल डाउन हो गई। देखने वालों को लगता होगा कि सब कुछ ठीक है, व्यूज़ भी बहुत अच्छे आ रहे हैं, बट हम क्योंकि अपने एनालिटिक्स देख रहे होते हैं, इसलिए हमें बहुत अच्छी तरह से पता होता है कि हमारी रीच कहाँ तक जा रही है, हमारी वीडियोस रिकमेंडेशन में जा रही हैं या नहीं जा रही हैं। तो उन्हीं दिनों में ना मेरे चैनल की रीच बिल्कुल डाउन हो गई। आप लोग जानते ही हैं कि मैं हमेशा अपनी बहनों को, तमाम ख़वातीन को अर्निंग के लिए मोटिवेट करती रहती हूँ कि हर औरत को आज के मुश्किल दौर में ख़ुद कमाना चाहिए। अब वो कमाने की सूरत, कमाने का ज़रिया कोई भी हो सकता है। कुछ औरतें ऑफ़िस में जॉब करती हैं, कुछ औरतें स्कूल में पढ़ाती हैं, कुछ औरतें आजकल तो फ़िज़िकल ट्रेनर्स भी हैं। मतलब हर किसी के काम की ना अपनी नौयत है। तो यूट्यूब पर व्लॉग्स बनाना मेरा काम है। मैंने जब यूट्यूब पर काम शुरू किया था ना, तो यकीन करें मैंने सिर्फ शौक़ में काम शुरू किया था। मैं घर में फ़ारिग होती थी, इतना सारा टाइम होता था, तो मैंने शौक़ में काम शुरू किया। बट जब मैंने मेहनत की और मुझे अर्निंग आनी शुरू हुई तो मुझे काम करने का और ज़्यादा मज़ा आने लगा, क्योंकि चाहे मुझे अर्निंग के 20,000 रुपये भी आते थे, मगर वो 20,000 रुपये मेरे अपने कमाए हुए होते थे, और वो 20,000 मैं जहाँ चाहती थी खर्च करती थी। उनके बारे में मेरे से कोई पूछगछ करने वाला नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला ने अपना करम किया और अर्निंग ज़्यादा हो गई माशाल्लाह। और मेरी बीमारी के दिनों में जब मेरे चैनल की रीच डाउन हुई और मेरी अर्निंग आधे से भी कम हो गई, तो मुझे बहुत ज़्यादा फ़िक्र हुई। वो होता है ना कि एक तो इंसान पहले से ही टेंशन में हो और एक और बुरी खबर मिल जाए तो इंसान बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में चला जाता है। तो यानी 2 महीने पहले मुझे अपनी बीमारी से भी फ़ाइट करना पड़ा, और साथ में यूट्यूब अर्निंग जो मेरी बिल्कुल डाउन हो चुकी थी उसको भी फ़ेस करना पड़ा। और मैं इतनी ज़्यादा मायूसी में चली गई थी कि मैं आप लोगों को बता नहीं सकती। अब आप लोग सोचेंगे कि आप तो सूरह रहमान पढ़ती हैं, तो आप मायूसी में कैसे चली गई? तो मैं भी इंसान हूँ, और अल्लाह ताला ने कोई मुझसे वादा तो नहीं किया हुआ कि मुझ पर हमेशा अच्छा वक्त ही रहेगा, मगर अल्लाह ताला ने इंसान के साथ ये वादा ज़रूर किया है कि एवरी डार्क क्लाउड हैज़ अ सिल्वर लाइनिंग।
اب میرے پریشانی کی حالتیں کچھ اور ہیں اور آپ لوگوں کی پریشانی کی حالتیں کچھ اور ہوں گی. ہو سکتا ہے کسی کے ہسبینڈ فوت ہو گئے ہوں، ہو سکتا ہے کسی کے اوپر فائنینشیل کرائسس ہو سکتا ہے بہت ساری بہنیں ہوں جن کی شادیاں نہ ہو پا رہی ہوں، ہو سکتا ہے بہت ساری بہنیں ایسی ہوں جنہیں سسرال میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہو، کسی کا اپنا گھر نہ ہو، کسی کو اولاد نہ ہو رہی ہو، کسی کا کاروبار نہ چل رہا ہو. مطلب ہر کسی کی نا پریشانیوں کی جو صورتیں ہیں وہ الگ الگ ہیں. انسان بڑا ناشکرا ہے. جب اللہ تعالیٰ ہر نعمت سے نواز رہا ہوتا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے صحت دی ہوئی ہوتی ہے، دنیا کی ہر نعمت ہر دولت دی ہوئی ہوتی ہے، تب اللہ تعالیٰ سے بے پرواہ ہو جاتا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ تھوڑی سی تکلیف دیتا ہے تو انسان گلے کرنے شروع ہو جاتا ہے. بات تھوڑی سی کڑوی ہے مگر حقیقت پر مبنی ہے. شاید آپ لوگوں کو بری لگے مگر جو سچ ہے وہ سچ ہے. صرف آپ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ بولوں اور اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دوں، یہ میرے لیے ممکن نہیں ہے. اس سے کہیں زیادہ بہتر ہے کہ آپ لوگوں کو ناراض کر دوں مگر سچ بول کر اپنے اللہ کو خوش کروں. میری ایک بڑی گندی عادت ہے کہ جب بھی مجھے کسی بھی قسم کی انگزائٹی یا ڈپریشن ہوتا ہے نا تو میں نماز پڑھنا چھوڑ دیتی ہوں. ہے نا بری بات؟ حالانکہ نماز میں تو اللہ تعالیٰ سے اور زیادہ مدد مانگنی چاہیے، اور زیادہ عبادت کرنی چاہیے، اور زیادہ دعائیں مانگنی چاہیے. بٹ پتہ نہیں کیوں یہ میرے اندر ہے. شاید یہ وہ لوگ ہی سمجھ سکتے ہیں جو ڈپریشن اور انگزائٹی کا شکار رہتے ہیں. سچ بتاؤں تو میں اپنی یوٹیوب ارننگ ڈراپ ہونے کی وجہ سے بھی اتنی پریشان نہیں تھی، کیونکہ بارہا آپ لوگوں کو بتایا ہی ہے کہ میری یوٹیوب ارننگ صرف میرے لیے ہوتی ہے، اس سے میرے گھر کے خرچے وغیرہ پورے نہیں ہونے ہوتے. تو اس لیے میرے لیے شاید یہ کوئی اتنی پریشانی کی وجہ نہیں تھی جتنی میری بیماری میرے لیے پریشانی کی وجہ تھی. بیماری کی وجہ سے مجھے ورٹائگو رہنے لگ گیا، چکر آتے تھے اور سر اتنا بھاری ہو جاتا تھا کہ نماز پڑھنے کی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی. بٹ ہم سب مسلمانوں کو پتہ ہے کہ نماز کسی صورت میں بھی معاف نہیں ہے، تو چاہے کچھ بھی حالت تھی مجھے نماز پڑھنی چاہیے تھی. میں نے نماز پڑھنا چھوڑ دی. نماز تو چھوڑی سو چھوڑی، دعا مانگنا بھی چھوڑ دیا. بس اتنی مایوسی میرے دل میں طاری ہو گئی تھی کہ میں آپ لوگوں کو بتا نہیں سکتی. ایسا لگتا تھا کہ اللہ تعالیٰ میری دعائیں سن ہی نہیں رہا. میں کیوں دعا مانگوں؟ جب اللہ نے میری بات ماننی ہی نہیں ہے تو میں کیوں دعا مانگوں؟ عجیب سے خیالات آنے لگ گئے تھے دماغ میں. مجھے لگتا تھا کہ شاید اللہ مجھ سے ناراض ہو گیا ہے. تو میں نے بجائے اللہ کو منانے کے اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے کرنے شروع کر دیے. 15 سے 20 دن مجھے شدید ورٹائگو اور ڈیزینس کی کیفیت رہی، اور اس تمام عالم میں نہ میں نے کوئی نماز پڑھی، نہ میں نے سورہ رحمان پڑھی، نہ میں نے سورہ واقعہ پڑھی، نہ میں نے اللہ تعالیٰ سے کوئی دعا مانگی. 15-20 دن کے بعد جب میری حالت تھوڑی سی بہتر ہونا شروع ہوئی اور میرا ورٹائگو تھوڑا سا کنٹرول ہوا تو مجھے احساس ہونے لگا کہ میں یہ کیا کر رہی ہوں. اچھا، بہت ساری بہنیں میری یہ سوچیں گی شاید جو ڈائٹ پلانس میں نے آپ لوگوں کو دیے تھے ان کے فالو کرنے کی وجہ سے میری یہ حالت ہو گئی ہوگی. نہیں، بائی گاڈ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. وہ بالکل ہر طرح سے سیف ڈائٹ پلانس ہیں، آپ بالکل آرام سے انہیں فالو کر سکتے ہیں. یہ میرے کچھ اپنے ہی ہیلتھ ایشوز تھے جو انشاءاللہ کوشش کروں گی آگے آنے والے ولاگس میں آپ کے ساتھ وہ سارے ایشوز بھی ڈسکس کروں. 15-20 دن کے بعد جب میری طبیعت بہتر ہوئی تو پھر مجھے اپنی غلطی کا احساس ہوا. ایک وقت کی نماز بھی چھوڑیں تو کتنا دکھ ہوتا ہے، اگر غلطی سے چھوٹ جائے تو کتنا دکھ ہوتا ہے نا. لیکن جب اپنی مرضی سے جان بوجھ کر چھوڑی جائے تو اس کا تو دکھ کروڑ درجے زیادہ ہوتا ہے. تو 15 سے 20 دن جو میری نماز چھوٹی، جو میں نے اللہ تعالیٰ پر سے اپنے یقین کو ختم کیا، میں نے سورہ رحمان نہیں پڑھی، میں نے قرآن پاک کھول کر نہیں دیکھا، میں نے دعا نہیں مانگی. مجھے ان ساری چیزوں کا اتنا افسوس تھا کہ جیسے ہی میری طبیعت بہتر ہوئی میں نہائی دھوئی، میں نے وضو کیا، میں نے جائے نماز بچھائی اور سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی. اور معافی پتہ ہے میں نے کس چیز کی مانگی؟ میں نے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے اس چیز کی معافی مانگی کہ یا اللہ، اگر تھوڑی سی مصیبت مجھ پر آ گئی تھی تو میں نے کیا رویہ اختیار کیا کہ میں نے تیرے اوپر سے اپنا یقین ہی ختم کر لیا. مطلب وہ جو اتنے سال تو نے مجھے صحت کی دولت سے نوازا، تو نے مجھے ہر نعمت، ہر دولت، ہر خوشی عطا کی، اس کے مقابلے میں اگر یہ لمحے بھر کی تکلیف تو نے مجھے دے ہی دی تھی تو میں نے کیا کیا؟ میں نے ناشکری شروع کر دی، میں نے گلے شکوے شروع کر دیے، میں نے تیری عبادت کرنی چھوڑ دی. تو میں کتنی بری مسلمان ہوں. میں نے اللہ تعالیٰ سے صرف یہ دعا کی کہ یا اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرما دینا. میں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ یا اللہ آئندہ مجھ پر جتنا بھی مشکل وقت آئے مجھے کبھی ایک کمزور انسان، ایک کمزور مسلمان بننے نہ دینا. مجھے کبھی ایسا مسلمان بننے نہ دینا جو حالات کے یا مجبوریوں کی وجہ سے تنگ آ کر تیری عبادت کرنا چھوڑ دے.
مجھے کبھی ایسا انسان نہ بنانا کہ اگر مجھ پر کوئی مصیبت تیری طرف سے نازل ہو جائے تو میں تیری ناشکری شروع کر دوں، تجھ سے گلے شکوے شروع کر دوں اور تیرے آگے دعا کے لیے ہاتھ اٹھانا ہی چھوڑ دوں۔ خوشیاں بھی اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے اور غم بھی اللہ تعالیٰ کے عطا کرتے ہیں۔ ایک اچھے مسلمان کی یہی بات ہے کہ وہ خوشیوں میں بھی اپنے رب کا شکر ادا کرے اور مصیبتوں میں بھی اپنے رب کا شکر ادا کرے۔ ہمارا کام ہے ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا، اب چاہے وہ خوشی ہو چاہے غم ہو۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وقت پر ہدایت دے دی۔ آپ لوگ بھی اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے ہدایت کی دعا مانگا کریں۔ نماز پڑھنے کا دل کرے نہ کرے، نماز میں دل لگے نہ لگے، نماز پڑھتے ہوئے وسوسے اور دوسرے خیالات آتے ہوں آنے دیں، نماز پڑھنا فرض ہے۔ یہ بلاگ بنانے کا مقصد صرف آپ لوگوں کو ایک پازیٹیو انرجی دینا تھا کہ اکثر ہم اپنی تکلیفوں سے گھبرا کر، اپنے دکھوں سے گھبرا کر اللہ تعالیٰ سے گلے شکوے شروع کر دیتے ہیں، شدید مایوسی کا شکار ہو جاتے ہیں، جبکہ ہمیں سب کو پتہ ہے کہ مایوسی کفر ہے۔ دنیا میں انسان کو سب سے زیادہ پیار محبت کرنے والے، سب سے زیادہ چاہنے والے اس کے والدین ہوتے ہیں۔ کیا ہم اپنے والدین سے کبھی مایوس ہوتے ہیں؟ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہمیں کوئی بھی دکھ ہو، کوئی بھی تکلیف ہو، اس کا مداوع صرف ہمارے والدین کے پاس ہے۔ تو جب ہم والدین سے مایوس نہیں ہوتے تو ہم اپنے رب سے، جو ہمارا خالق ہے، جو ہمارا مالک ہے، جو ہماری شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے، ہم اس سے مایوس کیسے ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ میرا، آپ کا، ہمارے بچوں کا، سب کا دل ایمان کی روشنی سے اور اللہ تعالیٰ پر کامل یقین سے بھر دے۔ بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ اگر آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے اور آپ کو اس سے پازیٹیو انرجی ملی ہے تو پلیز میرے ولاگ کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اگر آج آپ فرسٹ ٹائم میرے چینل پر آئے ہیں تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے گا۔ انسٹاگرام ہینڈل میں ڈال رہی ہوں ڈسکرپشن میں، انسٹاگرام پر مجھے فالو کر لیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا جی، اللہ حافظ۔